إن الحمد لله نعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ہر قسم کی تعریف و ستائش اللہ رب العالمین کے لیے، اور عرب ہا عرب درود و سلام امام الانبیاء قائد المرسلین رحمت دو عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور آپ کے ان صحابہ کرام پر جنہوں نے آپ کی اتباع اور فرما برداری کی. ابھی ہم نے سورہ زاریات 27 پارہ، اس کی آیت نمبر 56 کی تلاوت سنی ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کی تخلیق کا مقصد عبادت کرنا بتایا ہے. یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے کہ انہوں نے انسانوں کو اشرف المخلوقات بنایا، دوسری تمام مخلوقات پر انہیں فوقیت اور فضیلت عطا فرمائی، اور عبادت انسان کے لیے لازمی اور ضروری ٹھہرائی. ہم مادی لوگ ہیں، ہم اس تلک کسی چیز کے متعلق عمل کرنے پر رضامند نہیں ہوتے جب تک کہ ہمیں اس چیز کے فوائد کا، اس چیز کے ثمرات کا، اس چیز سے حاصل ہونے والی منفعتوں کا پتہ نہ چل جائے. بہت سے لوگ عبادت میں مصروف رہنے کو، نماز ہے، قرآن پاک کی تلاوت ہے، اذکار اوراد ہیں جو مسنون ہیں، ان میں مصروف رہنے کو وقت کا ضیاع خیال کرتے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کا ہمیں کیا فائدہ ہے. بہت ہم نے نمازیں پڑھی، بہت یہ کیا، بہت وہ کیا، لیکن ہمیں اپنی زندگی پر اس کا پرتو، اس کا عکس اور اس کی نفع والی، فائدے والی چاپ نظر نہیں آتی ہے. آئیے مختصر سے لمحات میں اللہ مالک کی توفیق سے بات یہ بیان کرنی مقصود ہے کہ عبادت جو ہمارے رب نے ہم پر فرض کی ہے، ہم اس عبادت سے کیا فوائد کشید سکتے ہیں، ہمیں کیا نفع، ہمیں کیا ثمرہ حاصل ہو سکتا ہے،
کہ رب اتنا باوفا، رب اتنا باحیا، رب اتنا غیور ہے کہ بندہ اپنی استطاعت کے مطابق، بندہ اپنی ہمت کے مطابق ٹوٹی پھوٹی عبادت کرتا ہے، اور عرش کا مالک اللہ اپنی حیثیت اور اپنی شان کے مطابق اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں۔ پہلی بات، پہلا فائدہ جو ہم عبادت کرنے سے حاصل کر سکتے ہیں وہ اللہ کا قرب بھی ہے اور اللہ کی محبت بھی ہے۔ کسی چھوٹے موٹے جاگیردار، ساہوکار، سرمایہ دار، اس کا قرب ہمیں مل جائے، محبت کے دو چار بول ہمارے لیے بول دے، کتنے مہینوں ہماری ذہن کی گنتی الٹی چلتی ہے اور ہم اپنے آپ کو گلی محلے میں نہ جانے کیا کیا خیال کرتے ہیں، اور اس بندے کی سعادت کا کیا کہنا جسے مالک کا، خالق کا قرب حاصل ہو جائے۔ صرف قرب ہی حاصل نہ ہو بلکہ مالک، خالق، رازق اپنے اس بندے سے محبت کرنے لگے۔ امام بخاری نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا، اور یہ حدیث قدسی ہے، کہ اللہ تعالی خود ارشاد فرماتے ہیں، میرا بندہ فرائض کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، اور اگر وہ فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل سے بھی میرا قرب ادا کرنے لگے، تہجد کی نماز پڑھے، نفلی روزے رکھے، صدقہ و خیرات کرے، نوافل کے ساتھ بھی میرا قرب حاصل کرنے لگے، تو میں اپنے اس بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ چھوٹا فائدہ ہے، کیسی کیسی لوگ محبت کی بھیک مانگتے ہیں، تن من دھن لوٹاتے ہیں، ضمیر، ایمان، دولت، عزت، ناموس اسے خرچ کرتے ہیں، پھر بھی پلے کچھ نہیں پڑتا۔ اور یہاں کیا ہے کہ آؤ عبادت میں من لگاؤ، جی لگاؤ، اللہ کا قرب بھی حاصل کرو اور اللہ کے محبوب بھی بن جاؤ۔ دوسرا فائدہ عبادت میں مگن رہنے کا، اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو مصروف رکھنے کا، کہ ہم سب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے دعوے دار ہیں، اور اللہ ہمیں ان کا صحیح معنوں میں امتی بنائے۔ ہم نے ان کا دیدار نہیں کیا، اور آنکھوں میں، دل میں، دماغ میں یہ تڑپ، یہ آرزو، یہ تمنا آس موجود ہے کہ کسی طرح اپنے محبوب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی آنکھوں، ان کے دیدار سے ہماری آنکھیں سیراب ہو جائیں۔ اب دنیا میں تو یہ ممکن نہیں کہ وہ تشریف لے جا چکے ہیں، لیکن رب نے قیامت کے دن کے لیے اس دروازے کو کھلا رکھا کہ آؤ عبادت کرو، گارنٹی ہے اس بات کی کہ قیامت کے دن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت، آپ کی ہمسائیگی، آپ کا پڑوس اور آپ کا ساتھ نصیب ہوگا۔ چھوٹی بات ہے۔ امام مسلم نے حضرت ربیع بن کعب رضی اللہ عنہ سے روایت کی، حدیث پاک طویل ہے، ہم اس کا لبے لباب خلاصہ سنتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، میں رات بھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مستعد رہتا، تیار رہتا، آپ کے لیے وضو کا پانی لاتا، ضرورت کی دوسری چیزیں، مسواک وغیرہ، ان کا بندوبست کرتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے ربی، سوال کرو، مانگو جو مانگنا ہے۔ ہم ہوتے تو کیا کیا مانگتے ہیں،
دنیا بھر کی نعمتیں ہمارے گھر میں سمو دی جائیں پھر بھی دل نہیں بھرتا. فرمایا ربی مانگو کیا مانگنا ہے؟ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت میں رفاقت کا سوال کرتا ہوں. یہ ہے حقیقی ایمان والے, یہ ہے حقیقی امتی, یہ ہے حقیقی محبت کرنے والے لوگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری مرتبہ پوچھا ربی مانگو کیا مانگتے ہو؟ فرمایا آقا وہی جواب ہے جو پہلے تھا, آپ کی رفاقت کا سوال ہی ہوں کہ جنت میں آپ کی ہمسائیگی مل جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فأعنی علی نفسک بکثرت السجود. اے ربی جب تم نے یہ بات کہی ہے تو سن لو, اگر یہ چاہتے ہو تو اس چیز کو حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کثرت کے ساتھ اپنے رب کے روبرو سجدے کیا کرو, عبادت کرو, رکوع و سجود میں مگن ہو جاؤ. تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں یہ خبر دیتا ہوں, خوشخبری دیتا ہوں کہ یہ جنت میں میری رفاقت کو حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. تیسری بات, تیسرا فائدہ عبادت کے کرنے کا وہ یہ, اور جو بات ہم نے خطبہ جمعہ کے شروع میں سنی کہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں اگر ہم نے نماز میں 5-7 منٹ زیادہ لگا لیے تو کاروبار ٹھپ ہو جائے گا, دکان فیکٹری آرٹ بیڑا غرق ہو جائے گا, گاہک بھاگ جائیں گے. آئیے ہم کچھ نہیں کہتے اس بارے میں, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی یہ مبارک حدیث جو انہوں نے اپنے مالک اللہ سے روایت کی, حدیث قدسی ہے. کیا ہے تیسرا فائدہ؟ کہ اے آدم کے بیٹو بیٹیوں آؤ عبادت میں مگن ہو جاؤ. تمہارے رب کا وعدہ ہے کہ عبادت میں مگن ہونے کی وجہ سے تمہارا رب تمہارا فقر و فاقہ دور فرما دے گا. رزق کون عطا کرتا ہے, کون دیتا ہے؟ کسی کے ہاتھ میں ہے؟ اگر کسی کا بس چلے کسی کے ہاتھ میں رزق ہو تو کوئی 10 روپے نہ کسی کو دے. اور یہ مالک ہے جو ہر روز اربوں انسانوں کو, ہزاروں نہیں لاکھوں نہیں کروڑوں نہیں اربوں انسانوں کو دوسری مخلوقات کے ساتھ ساتھ اتنا رزق عطا فرماتا ہے کہ اس میں سے بے شمار ضائع بھی ہو جاتا ہے. تو کون رزق دینے والا ہے؟ امام ابن ماجہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سے روایت کرتے ہیں یا ابن آدم تفرغ لعبادتی املأ صدرك غنا واسد فقرك. اے آدم کے بیٹے میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا. اور اس کا کوئی یہ مطلب ہرگز نہ لے کہ 24 گھنٹے مسجد میں بیٹھا رہے, دکان فیکٹری اسے پورے مہینے کے لیے تالا لگا دے, ایسی کسی چیز کی اسلام میں گنجائش نہیں. پوری دل جمی یکسوئی کے ساتھ عبادت کرے اور اس کے بعد اللہ کے رزق کو تلاش کرنے کے لیے نکل جائے. اے آدم کے بیٹے میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا, یعنی دل جمی یکسوئی کے ساتھ کیا ہوگا؟ فرمایا میں تجھے سینے کی دل کی تمنگری عطا کر دوں گا اور تیرے فقر و فاقہ کو دور کر دوں گا. دل کی تمنگری کون عطا فرما سکتا ہے؟ بولیے کون فرما سکتا ہے؟ لاکھوں کروڑوں اربوں ہوں اور انسان کی حوث نجس جانور سے زیادہ ہو اس کی آنکھوں میں تو اس مال و دولت کا کیا فائدہ ہے؟ اور انسان کی جیب میں 100 کا نوٹ ہو لیکن کسی دوسرے کی چیز کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے تو یہ دل کی تمنگری اور امیری ہے. اور یہ بہت بڑی نعمت ہے
اور جسے یہ نعمت مل جائے وہ اس نعمت پر رب کا شکر گزار بندہ بن جائے۔ تو دل کی تونگری بھی عبادت کی وجہ سے اور فقر و فاقہ بھی اللہ دور کر دیتے ہیں۔ وَإِلَّا تَفْعَلْ مَلَأْتُ يَدَكَ شَغْلًا وَلَمْ أَسُدَّ فَقْرَكَ۔ آدم کے بیٹے تو کیا بات کرتا ہے، تو سمجھتا ہے رزق تو اپنی چالاکی سے حاصل کرتا ہے، اپنی شاطری سے مال و دولت کماتا ہے، دو چار حرف پڑ گیا ہے تو اپنے آپ کو دوسروں سے برتر خیال کر کے سمجھتا ہے کہ دنیا کے سارے مال و دولت پر تیرا حق ہے۔ سن، اگر تو میری عبادت کے لیے فارغ نہ ہوا تو یاد رکھ میں تیرے ہاتھوں کو کاموں سے بھر دوں گا۔ اور ہم دیکھتے نہیں کتنے ایسے ہیں صبح سے شام تک چکی کے پاٹ کی طرح گھومتے پھرتے لیکن پلے کچھ بھی نہیں، ہر بیکار کام میں دخل اندازی، ہر بیکار کام اس کا بیڑا اٹھانا، اور رات کو کھانے کے لیے دو چار لقمے بھی ٹھیک طریقے سے میسر نہیں ہوتے۔ یہ کیا ہے؟ برکت اٹھ جاتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے برکت ختم کر دی جاتی ہے۔ اور فرمایا دوسرا یہ کہ تو میری عبادت نہ کر، دنیا کے پیچھے بھاگتا رہ تو میں عرش کا مالک اللہ یہ کہتا ہوں کہ تیرے فقر و فاقہ کو دور نہیں کروں گا۔ اور جس کے فقر و فاقہ کو مالک دور نہ کرے، ساری دنیا مل کر بھی اسے دینا چاہے، اس کا کچھ نہیں بنتا ہے، اس کے پلے کچھ نہیں رہتا ہے۔ ایسی ایسی آفات، ایسی ایسی بیماریاں، ایسی ایسی مشکلات کا وہ شکار ہوتا ہے کہ لوگ اسے دیکھ کر کانوں کو ہاتھ لگاتے اور اسے عبرت کا تازیانہ اور نشان سمجھتے ہیں۔ اور ہم اپنے ملک میں دور کیوں جائیں، بڑے بڑوں کو ہم دیکھتے ہیں کیسے کیسے عبرت کے نشان بنائے گئے، بنائے جا رہے، اور دنیا کے پیچھے آخرت کو چھوڑ کر بھاگنے والے قیامت تک عبرت کا نشان بنایا جاتے رہیں گے۔ پانچویں بات، پانچواں فائدہ جو ہم عبادت کرنے سے حاصل کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی کی جو ایک بہت اعلیٰ بہترین مخلوق فرشتے ہیں، ان کے متعلق ہمیں معلوم ہے کہ وہ اللہ کے حکم کے بغیر نہ حرکت کرتے ہیں اور نہ اللہ کی حکم عدولی کرتے ہیں، فرمانبردار، تابعدار، ان کا کوئی عمل، ان کی کوئی حرکت، ان کا کوئی ایکشن اللہ کی مرضی اور چاہت کے بغیر نہیں۔ عبادت کرنے والا اتنے اعلی درجے پر پہنچتا ہے، اتنا بلند مقام حاصل کرتا ہے کہ اللہ کے یہ برگزیدہ فرشتے جو ہیں اس عبادت کرنے والے کے لیے اللہ سے رحم کی اور اللہ سے اس کے گناہوں کی معافی کی دعا کرتے ہیں۔ لوگ پھرتے رہتے ہیں کسی نیک آدمی کی تلاش کے لیے کہ آدمی ملے نیک تو کہیں کہ دعا کرو، مصیبت ہے، پریشانی ہے، بیماری ہے، دعا کرو۔ اچھی بات ہے، زندہ ہے نیک صالح آدمی تو اس سے دعا کروانا سنت سے ثابت ہے، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں، لیکن وہ دعا کیسی ہوگی جو دعا اللہ کے برگزیدہ فرشتے کریں جو اللہ کی حکم، اللہ کے حکم اور مرضی کے بغیر حرکت ہی نہیں کرتے ہیں۔ امام بخاری اور امام مسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی فرض نماز کی ادائیگی کے بعد اپنی جگہ پر ہی بیٹھا رہتا ہے اور اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہے، قرآن پاک پڑھے، دعائیں کرے، اذکار، وظائف مسنون جو ہیں وہ کرے اور جگہ تبدیل نہیں کرتا، فرمایا وہ اتنا خوش قسمت ہے کہ اس کے لیے اللہ کے فرشتے
اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، اے اللہ تیرا یہ عبادت گزار بندہ جو عبادت فرض نماز کی ادائیگی کے بعد بھی اپنی جگہ پر بیٹھا ہے، اے اللہ آپ اس کے گناہوں کو معاف کر دیجئے اور اس پر رحم فرما دیجئے۔ یہ فرشتے کہہ رہے ہیں، فرشتے، کسی انسان کی بات نہیں۔ تو کیسا خوش قسمت ہے وہ انسان، کیسا اعلیٰ بخت نصیب والا ہے وہ شخص جس کے بارے میں رب کے برگزیدہ فرشتے یہ دعا کریں، گناہ بھی دھل جائیں اور رب کی رحمتوں کا نزول بھی ہو جائے۔ کتنی باتیں ہو گئی ہیں؟ کچھ کچھ کہہ رہے ہیں، کچھ کچھ کہہ رہے ہیں۔ چھٹی بات، بوڑھوں کا حافظہ جوانوں سے زیادہ بہتر لگتا ہے۔ چھٹی بات جو عبادت کے فوائد کے ضمن میں ہمیں سننی ہے اللہ کی توفیق سے، وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ دلوں کے اطمینان و سکون کے لیے مختلف سوغاتیں تلاش کرتے رہتے ہیں، دن کو رات کو کس کس چیز کی تلاش میں رہتے ہیں، اور جو پیسے والے ہیں، مال و دولت والے ہیں، ان کا کیا ہے؟ باہر لاکھوں خرچ کر کے جاتے ہیں کہ ہفتہ دو ہفتے، مہینہ دو مہینے اطمینان و سکون کی نعمت مل جائے۔ اور ہمارے ہاں ہمارے رب نے قرآن پاک کے اندر اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر ہمیں جو اطمینان و سکون کے نسخائے کیمیا بتائے ہیں، نسخائے کیمیا، اس کے بارے میں کتنے لوگ بے خبر ہیں، کتنے غافل ہیں کہ انہیں علم ہی نہیں کہ ہم تو وہ مسلمان ہیں جنہیں اس بارے میں دائیں بائیں جھانکنے کی ضرورت ہی نہیں۔ سورہ رعد، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہاں جاتے ہو؟ کوئی کہتا ہے روح کی غذا کچھ ہے، کوئی کہتا ہے دل کی دوا کچھ ہے، کوئی کہتا ہے بدن کا سکون اس میں ہے، کوئی کہتا ہے جسد کی راحت اس میں ہے۔ اگر رب کو مانتے ہو تو اس کی بات کو تسلیم کرو کہ دلوں کا اطمینان و سکون اللہ کے ذکر میں ہے۔ اور امام ابو داود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال حبشی جو مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان سے فرمایا کرتے، اے بلال اٹھو اور اذان کے ذریعے ہمیں راحت پہنچاؤ۔ اذان کے ذریعے، بڑے بدبخت ایسے ہیں جنہیں اذان بڑی تکلیف دیتی ہے، شکایات کی انبار لگاتے ہیں، ہماری نیند متاثر کرتے ہیں، یہ ہمارے آرام میں خلل پہنچاتے ہیں، یہ ہماری اطمینان، ہمارے اطمینان و سکون پر کاری ضرب لگاتے ہیں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ کہیں کہ اذان سے راحت پہنچاؤ، اور ہم ان کے امتی ہوتے ہوئے یہ کہے کہ اس سے ہمیں تکلیف ہوتی ہے؟ معاذ اللہ۔ تو چھٹی بات یہ کہ عبادت اللہ کے فضل و کرم سے دل کو اطمینان و سکون پہنچانے کا ذریعہ ہے۔ ساتواں اور آخری فائدہ عبادات کے کرنے کا یہ کہ جب کوئی پریشانی میں ڈوب جائے، جب کوئی مشکل کا شکار ہو جائے، جب کسی آفت میں کوئی مبتلا ہو جائے، تو اس کے سامنے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ، یہ طریقہ ہونا چاہیے کہ آپ اس وقت جو اعلیٰ ترین بہترین عبادت ہے نماز میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ امام ترمذی نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی غم، تکلیف، دکھ درد پہنچتا تو آپ نماز میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ ہمارے ہاں
معیار بدل چکے ہیں، سوچ تبدیل ہو چکی ہے، وہ کام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بیماریوں سے، آفات سے، مشکلات سے نکلنے والے، ہم ان کے متعلق غلط تصورات اور غلط خیالات کو اپنے دلوں میں، دماغوں میں جگہ دیے ہوئے بیٹھے ہیں اور اسی وجہ سے پریشان ہیں، اسی وجہ سے در در کی ٹھوکرے ہیں کہ جب ہم نے ان کے راستے کو چھوڑا تو پھر نہ دنیا میں ہمارے لیے اطمینان و سکون، نہ دنیا میں راحت، نہ دنیا میں عزت، اور آخرت میں نہ جانے ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہو۔ یہاں یہ بات ضروری ہے کہ عبادت، جس کے متعلق ہم نے سات باتیں سنی، عبادت وہ رب کے نزدیک قابل قبول ہے جس میں اخلاص ہو رب العالمین کے لیے اور جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے عین مطابق ہو۔ ہماری یہ دیسی بنائی ہوئی عبادات، ہماری یہ بدیسی بنائی ہوئی عبادات جن کا کوئی سر پیر نہیں، جن پر مدینے والے صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں، ان عبادات کا رب کے ہاں کوئی مول اور کوئی وزن نہیں۔ سورہ کہف میں آیت نمبر 103 میں مالک الملک نے فرمایا، قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا۔ فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دیجئے کیا میں تمہیں ان لوگوں کے متعلق نہ بتاؤں جو سب سے زیادہ خسارے والے، جن کی دنیا کی زندگی کی کاوش برباد ہو گئی، کیا مطلب نیکیاں کرتے رہے اپنے تئیں، سنت سے ہٹ کر، اخلاص سے دور ہو کر، تو فرمایا ان کی ساری محنت اکارت گئی، رتی برابر انہیں کوئی فائدہ نہ ہوا، اور وہ بیچارے اس خوشگوانی میں رہے، خوش فہمی میں رہے کہ ہم بڑا بہترین کام کر رہے ہیں۔ اور سورہ فرقان آیت نمبر 23 میں اللہ مالک الملک نے اسی بات کی وضاحت فرمائی، وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا۔ ہمارے پاس آئے اعمال لے کر، نیکیاں لے کر اپنے تئیں، لیکن ان کے اعمال کو روئی کی طرح اڑا دیا گیا، ان کے اعمال کا کوئی وزن اور کوئی مول نہ پایا گیا۔ تو جب تک عبادات میں اخلاص نہ ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ان کی ادائیگی نہ ہو، یہ عبادات رب العالمین کے نزدیک رتی برابر حیثیت نہیں رکھتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں صحیح معنوں میں اخلاص کے ساتھ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے عین مطابق عبادات کو بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر ان عبادات کے فوائد جو ہم نے سنے اور جو ہم نہیں سن سکے، رب العالمین اپنے فضل و کرم سے ہمیں ان سے فیض یاب ہونے کی توفیق سے نوازے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونستهدی ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا عليه تسليما۔ اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم۔ اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ الحمد لله رب العالمين۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔